بن کے تاریکیوں میں ضیا آ گئے، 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 مصطفیٰ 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 آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے، گود میں لے کے ان کو کہے سعدیہ، گود میں لے کے ان کو کہے سعدیہ، گود میں ان کو لے کے کہے سعدیہ، دیکھیے حسن کی انتہا آ گئے، دیکھیے حسن کی انتہا آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے، آتشیں بجھ گئی بت کدے بہ گئے، آتشیں بجھ گئی بت کدے بہ گئے، لے کے توحید کی وہ نوا آ گئے، لے کے توحید کی وہ نوا آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے، پہلے ادیان سارے ختم ہو گئے، پہلے ادیان سارے ختم ہو گئے، کیونکہ اب خاتم الانبیاء آ گئے، کیونکہ اب خاتم الانبیاء آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے، ان کو دیکھا تو کہنے لگے انبیاء، ان کو دیکھا تو کہنے لگے انبیاء، ان کو دیکھا تو کہنے لگے انبیاء، کہ ہم سبھی مقتدی مقتدا آ گیا، ہم سبھی مقتدی مقتدا آ گیا، مصطفیٰ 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 آ گیا، مصطفیٰ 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 آ گیا، اب کسی بھی نبی کی ضرورت نہیں، اب کسی بھی نبی کی ضرورت نہیں، کہ حشر تک بن کے وہ
پیشوا آ گئے حشر تک بن کے وہ پیشوا آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے گرمی حشر کا جب ذرا غم ہوا گرمی حشر کا جب ذرا غم ہوا گرمی حشر کا جب ذرا غم ہوا بن کے شہزاد وہ آسرا آ گئے بن کے شہزاد وہ آسرا آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے بن کے تارے کیوں میں ضیا آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے مصطفیٰ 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 آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم۔